welcome back to our channel. I am Jolly. And I am Nikita. कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे हो. So guys, आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं जिसके लिए हमें बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे बहुत टाइम से, और उसका टाइटल है जब अरब में कुरान आया बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा. So guys, बहुत ज्यादा मतलब हमें पता है ये वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है क्योंकि इसके लिए कमेंट्स हमें बहुत सारे आए थे और हम भी है बहुत इंटरेस्टिंग काइंड ऑफ टाइटल है इसका. सो गाइज देखते हैं वीडियो कैसी होती है. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और गाइज प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना. लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है. सो गाइज मेक श्योर टू फॉलो अस. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. कि अरब के लोगों में दो खामियां थी. नंबर 1, चिट्टे अनपढ़, जाहिल, उजड़, हत्ता कि इन्हें बाकी लोग उम्मी कहा करते थे. उम्मी नेरे अनपढ़. दूसरी खामी थी कि ये लोग आपस में लड़ते रहते थे. खानदानों के खानदान खत्म हो जाते थे. पानी पीने पिलाने के ऊपर झगड़ा हुआ है तो 10 साल लड़ाई हो रही है. ये दो खामियां थी. नंबर 1 चिट्टे अनपढ़, नंबर 2 लड़ाकू लेकिन आपस में. लेकिन दो खूबियां भी थी. एक खूबी ये थी कि ये टफ माहौल के आदी थे. रेगिस्तान के रहने वाले, गर्मियों में यानी इतने मुश्किल सफर करने वाले, ऊंट के ऊपर महीनों के सफर, थोड़ा सा साजो सामान के साथ. और दूसरी खूबी ये थी कि ये जब किसी को जुबान दे देते थे ना, फिर गर्दन ही कटती थी, पीछे नहीं हटते थे. चाहे किसी दुश्मन को भी जुबान दी है. अल्लाह ने उनकी ये दो खूबियां यूटिलाइज कर ली. ये जुबान दी अल्लाह के नबी इस्लाम को उन्होंने, जिसने दी फिर गर्दन ही कटी है. और दूसरी खूबी के वो टफ माहौल के आदी थे लेकिन लड़ते आपस में थे. अल्लाह ताला ने उनकी खामी कैसे पूरी की कि उनको एक लीडर ऐसा दे दिया जिसने सारे कबाइल को एक झंडे के नीचे जमा कर दिया और जहालत के लिए दूर करने के लिए उनको उनकी जुबान में किताब दे दी. अब जिसने सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह मायदा हिफ्ज की हुई है, उसके सामने कोई क्रिश्चियन का पादरी, क्या यहूदियों का पादरी वो बैठ सकता था? जितने उनके दलाइल थे उन्होंने वो जुबानी याद किए हुए थे. तो वो लोग जो अपने आप को समझते थे कि हम बड़े अल्लामा हैं और ये उम्मी हैं, उन उम्मियों ने उनको इल्म में भी उलट के रख दिया सिर्फ एक कुरान की वजह से. और अल्लाह ने लीडर दिया. सारे अरब कबाइल जमा हुए. वो अरबी जो आपस में लड़ते थे, उन्होंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि अगर हम एक झंडे के नीचे जमा हो जाए तो हम दुनिया की सुपर पावर्स को उलट सकते हैं, रोमन और पर्शियन एम्पायर को. और देखें सर फिर कैसे उल्टा है उन्होंने. विद इन 17 ईयर्स हर चीज उड़ा के रखती है. सदियों की सल्तनतें, लाखों की रिजर्व्ड आर्मीज रोमन और पर्शियंस की पूरी दुनिया पे हुकूमतें कर रही हैं. जदीद असला है. और इधर ये बद्दू हैं जिनके पास ऊंट है, घोड़े हैं, तलवारें हैं. ना मंजरीक इन्होंने कभी देखी, ना इनके पास उस तरह के हाथी बड़े बड़े जो पर्शियंस के पास थे. बस चल पड़े, कलमा पड़ा और निकल खड़े हुए. फिर दुनिया ने देखा है कि हर चीज को उलट के रख दिया. उन्हीं के असले उनसे छीन के उन्हीं को उलट दिया. वो सारी की सारी बिजली किसने भरी थी उनके अंदर? इस किताब में. ये किताब थी. किताब पढ़ते थे, ईमान ताजा करते थे. जिहाद का क्यों जिक्र है इतना कुरान के अंदर? क्योंकि अल्लाह ने एक ऐसी उम्मत उठानी थी जिसने तलवार के जोर पे उखाड़ना था रोमन और पर्शियन. हम मानते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर पे फैला है, लेकिन ये तस्वीर का एक रुख है. तस्वीर का दूसरा रुख यह है कि जो बदमाश सदियों से दुनिया पे हुक्मरान थे और लोगों की रियाया का इस्तेहसाल कर रहे थे, अपनी रियाया का, उन पे उन्होंने इतने टैक्सेस लगाए हुए थे
ان کو اکھاڑنے کے لیے کیا میٹھی میٹھی باتیں چاہیے تھی؟ طارق جمیل صاحب کے لیکچرز نے رومن اور پرشین امپائر اکھاڑنی تھی. یہ تو ان لوگوں کے لیے مسلمان ہو چکے ہیں. بدماش کب اپنی پوسٹ چھوڑتے ہیں؟ ان کو پھر اسلحے کے زور پہ ہی اکھاڑنا تھا. اور پھر اللہ نے صحابہ کرام کی تلواریں مسلط کی ان کے اوپر. جب اکھاڑ دی, فریڈم آف ایکسپریشن مل گیا, پھر معاملات سیدھے ہو گئے. اس زمانے میں بادشاہ کا دین رعایا کا دین ہوتا تھا. اگر کوئی رعایا کہے نا کہ میں بادشاہ کے دین سے الگ ہوتا ہوں, قتل ہو جاتا تھا. آپ پتہ عیسائیت کیسے پھیلی ہے؟ یہ تو سارے بت پرست تھے. کانسٹنٹائن II, جس کے نام پہ قسطنطنیہ شہر تھا جو بعد میں مسلمانوں نے فتح کیا, سلطان محمد فاتح نے, ٹرکی والوں نے اس پہ ایک فلم بھی بنائی ہے, اردو ڈبنگ کے ساتھ ہے. ایک ہی نشست میں آپ دیکھ سکتے ہیں 2.5-3 گھنٹے کی. جو فلمیں دیکھتے ہیں ان کے لیے, مولویوں کے لیے نہیں. تو اس نے وہ قسطنطنیہ فتح کیا, پھر اس کا نام استنبول رکھ دیا. وہ کانسٹنٹائن II جو تھا وہ کرسچن ہو گیا تھا. چونکہ وہ کرسچن ہوا تو پوری رعایا 3 بر اعظموں میں پھیلی ہوئی وہ کرسچن ہو گئی. ایسے کرسچینٹی پھیلی ہے. تو رعایا کو وہی دین رکھنا ہوتا تھا جو حکمران کا ہے. پہلے حکمران بت پرست تھا, عیسائیوں پہ ظلم ہوتے تھے. بعد میں جب حکمران ہی مسلمان ہو گیا, اس زمانے ظاہر عیسائیت اسلام کا ہی نام تھا, تو سارے پیچھے اس امام کے. یہ بڑا خطرناک معاملہ تھا. دوسری طرف پرشین جو ہیں وہ آتش پرست تھے, ان کے نیچے آتش پرستی کا دین چل رہا تھا. تو یہ پھر ضرورت تھی کہ فریڈم آف ایکسپریشن دیا جاتا. اسلام نے تلوار کے زور پہ ان کو اکھاڑا, ان کی بدماشیاں ختم کی, اور ایسی ختم ہوئی کہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا ان قریب کیسر ختم ہو جائے گا, پھر قیامت تک کوئی کیسر نہیں ہوگا. ہائے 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 سر, یہ پروفیسیز اللہ کی تائید کے ساتھ ہی کوئی دے سکتا ہے. ان قریب کسرا ختم ہو جائے گا, قیامت تک کوئی کسرا نہیں ہوگا. دیکھ لیں 1500 سال ہو گئے ہیں, نہ رومن امپائر دوبارہ بنی, نہ پرشین امپائر دوبارہ بنی. حتیٰ کہ اب تو وہ کانسیپٹ ہی ختم ہو گئے, ملکوں والا کانسیپٹ آ گیا. اور اس زمانے میں یہ بات کرنا ایک ایسے شخص کا جس کے اوپر ایمان لانے والے گنتی کے لوگ ہوں, بہت بڑی بات. اور اللہ نے پھر اکھڑوایا. اور آج فریڈم آف ایکسپریشن ایسا ہے کہ آج تلاوت ہو رہی ہوتی ہے تو ٹرمپ بھی بیٹھ کے سن رہا ہوتا ہے. کیوں؟ حالانکہ وہ کرسچن ہے. فریڈم آف ایکسپریشن آ گیا. آپ جائیں امریکہ میں, آپ کسی مارکیٹ میں مسلح ڈال کے نماز پڑھیں, کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا. الٹا آپ کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو پہلے کوئی سوچ سکتا تھا کہ فرعون کے سامنے کوئی نماز پڑھتا؟ جادوگروں نے ذرا سی بات کی, ایمان لے کے آئے تو میں تمہیں سولی دے دوں. تو یہ اسلام اس دور جدید کا خالق ہے, اور یہ دور جدید کو تخلیق جو اسلام نے دی ہے وہ قرآن کے ذریعے. ایک علامہ وحید الدین خان صاحب ہیں انڈیا کے, 90+ ان کی ایج ہے. انہوں نے کتاب لکھی ہے اسلام دور جدید کا خالق. اسی ٹاپک کو ایڈریس کی, کمال کی کتاب ہے وہ, اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. آپ گوگل سے اس کا PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, چھوٹی سی کتاب ہے. انگلش میں بھی ایک کتاب لکھی ہے, گاڈ رائزز, خدا ابھرتا ہے. خدا پھر جو ابھرا ہے نا جی قرآن کے ذریعے. خدا کو تو خیر مخلوق کی ضرورت نہیں ہے, لیکن مخلوقات نے جو تماشا بنایا ہوا تھا نا, اس تماشے کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر امام اعظم سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے شرک کا خاتمہ کر کے قیامت تک کے لیے جو دین اسٹیبلش کیا اس کتاب کے ذریعے. اب یہ کتاب قیامت تک نبی علیہ السلام کا معجزہ ہے. یہ کتاب ہے سر جس نے دنیا پلٹ دی, اور یہ وہ کتاب ہے جو ہم صرف اپنی بچی کو جب رخصت کرنے لگتے ہیں نیچے سے گزارتے ہیں, ٹھیک ہے, اور چوم کے غلاف میں رکھ دیتے ہیں. اس سے زیادہ اس قرآن کو ہم کوئی اہمیت نہیں دیتے. حالانکہ یہ قرآن اس لیے نازل ہی نہیں ہوا ہوا, یہ تو ہماری کتاب زندگی ہے. لیکن ماشاءاللہ ایسی سازش اسلام کے خلاف کی ہے کافروں نے نہیں, مسلمانوں نے پوری نیک نیتی کے ساتھ جنازہ نکالا دین کا, اور ایک سلوگن دے دیا, قرآن نہیں ڈھٹ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے. قرآن میں بڑی بڑی مشکل چیزیں ہیں, اس کو ہاتھ نہیں لگانا. یہ یہودی بات کرتے تو ہم کہتے ہیں یہ اللہ کے دشمن ہے. مسلمان کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہ میرا کلپ آیا نا پچھلے,
لیکن اور ایک مولوی نے کہا ہے تو وہ اسلام 360 کے اوپر جو اس نے حملہ کیا ہے تو میرا کلپ بھی اس پہ ریکارڈ ہوا ہے. تو پہلے تو لوگ کہتے تھے یہ ہمیں باتیں کرتا ہے, اب تو ویڈیو میں لوگ ریکارڈ کرا رہے ہیں کہ جی قرآن ڈائریکٹ نہیں پڑھنا, آپ گمراہ ہو جائیں. اچھا آج تک آپ نے کبھی نہیں سنا یہ کہیں کہ فلاں مولوی کی کتاب ڈائریکٹ نہیں پڑھنی, آپ گمراہ ہو جائیں گے. یعنی مولوی کڈا سیاڑا ہے کہ اس کو طریقہ پتا ہے کہ میں نے بات کیسے سمجھانی ہے, اور اس کو ایسی کتاب لکھنی بھی آتی ہے جو گمراہ نہ کرے, اور اللہ کو ایسی کتاب نہیں دینی آئی کہ جو گمراہ ہونے سے بچا لے. قرآن میں کہاں ہے کہ یہ گمراہ کرتا ہے؟ وہ تو اللہ نے ٹانٹ کیا کہ جو قرآن پہ ایمان نہیں لاتے وہ گمراہ ہوتے ہیں, جو ایمان لے ہیں اور بات مان لیں وہ کیسے گمراہ ہوں گے؟ یہ تو تعریف کی ہے انہوں نے. تو اس کتاب نے جناب دنیا کی کایا کلب کی ہے, اور اس کا ٹیسٹ آپ تبھی فیل کر سکتے ہیں جب آپ عربی جانتے ہو تھوڑی بہت, یا پھر اگر آپ نے اردو میں ٹیسٹ لینا ہے تو آپ مولانا مودودی رحمہ اللہ کا ترجمہ پڑھیں, وہ اسی سوز و گداز کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے اردو کے اندر. میں نے ابھی تک کسی اور بندے کے ترجمے کو نہیں دیکھا کہ جو ترجمے بڑے لوگوں نے کیا, احمد بریلوی صاحب نے, شریف تھانوی صاحب نے, ان دونوں کے ترجمے تو ویسے ہی وقت کے ساتھ ختم ہو گئے اس لحاظ سے کہ اس میں تو کئی الفاظ جو ہیں وہ پرانی اردو کے ہیں. ہمارے نئے بچوں کو تو سمجھ نہیں آتی یہ لکھا کیا ہوا ہے. ہم نے کئی سنگتیں ہلاک کر دی. سنگتیں پتہ کسے کہتے ہیں؟ نہیں پتا. کئی امتیں, انہوں نے امت کا ترجمہ سنگت کیا, اس زمانے میں وہ چلتا تھا. ٹھیک ہے, آج کل اگر آپ اعلیٰ حضرت کا یہ ترجمہ رکھیں تو لوگوں کو نہیں سمجھ آئے. لیکن مودودی صاحب نے چونکہ لیٹسٹ اردو میں ترجمہ کیا اور پھر وہ سوز و گداز ٹرانسفر کیا. میرا چیلنج, آپ کوئی قرآن کی صورت نکالیں اپنی مرضی کی, باقی ساروں کے ترجمے رکھیں, پھر مودودی صاحب کا بھی پڑھیں, تو آپ کو لگے گا کہ آپ کا دل تیزی سے دھڑکنا شروع ہو گیا ہے. الفاظ کے چناؤ, پھر اس میں جو ردم ہے, اور وہ انہوں نے تفہیم القرآن کے مقدمے میں لکھا ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارا نوجوان قرآن ترجمے سے لے کے بیٹھتا بھی ہے نا تو بور ہو جاتا ہے. تو ان کا میں نے سمجھا کہ کیوں ہوتا ہے بور, کیونکہ وہ تو پڑھ رہے تھے اردو میں, اللہ نے تو قرآن نازل کیا عربی میں, عربی اس نے سیکھنی کوئی نہیں ہے, اور اردو نے جو ترجمہ کیا ہوا ہے وہ انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے ایز اے اسٹوری بک. یہ تو کتاب زندگی ہے, یہ تو زندہ کتاب ہے, بلکہ مسلمانوں کی زندگی کا سبب ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, اللہ اس کتاب کی وجہ سے قوموں کو عروج دے گا اور اس کتاب کی وجہ سے لوگوں کو, امتوں کو زوال دے گا. جس کو ڈاکٹر اقبال نے پھر شعر میں کہا, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. وہ زمانے میں معزز کون؟ صحابہ, اہل بیت, تابعین, تبع تابعین, اور تم خار ہوئے کون؟ اسی, اور صرف اسی نہیں, ساڑھے بزرگ بھی. یہ نہ سمجھیے گا, ظاہر آپ تو ہم کہہ سکتے ہیں نا, ڈاکٹر اقبال کے زمانے میں انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش کے جتنے بابے ہیں زندہ تھے. آج تو کہہ سکتے ہیں مر گئے ہیں. ڈاکٹر اقبال جب یہ شعر کہہ رہا تھا تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر, تو وہ خار احمد بریلوی صاحب, اشرف تھانوی صاحب, یہ سارے لوگ زندہ تھے اس وقت, انہی کو ہی کہہ رہے تھے نا. حتیٰ کہ قرآن کے ترجمے کو بھی گناہ سمجھا گیا. یہ تو بہت بعد میں ترجمہ ہوا ہے, پہلا ترجمہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے کیا. پہلے تو لوگ کہتے ہیں قرآن کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہاں لوگ کہتے ہیں بزرگوں کی بڑی خدمات ہے. ہم پوچھتے ہیں 1000 سال سے بزرگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کسی ایک بزرگ کا قرآن کا بخاری کا ترجمہ مجھے دکھا دیں کہ جی یہ سلطان بہو نے دیکھے نہیں قرآن کا ترجمہ کیا, یہ جی داتا صاحب نے بخاری شریف کا ترجمہ کیا. کیا انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش کے لوگوں کی زبان عربی تھی؟ فارسی تھی نا. تو کسی بزرگ کو توفیق نہیں ہوئی ہے کہ قرآن کا فارسی میں ترجمہ کر دے. اتنا بڑا چھکا میں نے مارا ہے کہ قیامت تک یہ روئیں گے. آندہ کو کیا نا بزرگوں کی خدمات ہے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں نا جی وہ فرید الدین گنج شکر کی بڑی تعلیم. فرید الدین گنج شکر صاحب نے کون سا قرآن کا ترجمہ کیا؟ اگر کسی نے قرآن کا ترجمہ ہی نہیں کیا, بخاری مسلم کا ترجمہ ہی نہیں کیا, وہ کیا خدمات کرتا رہے؟ وہ اپنی تعلیمات دیتے رہے. صحیح غلط اس کا فیصلہ ہم نہیں کرتے, وہ تو پھر میں اور طرف چل پڑوں گا. صرف جو خدمات والا ڈونگ رچایا ہوا ہے نا وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. جتنوں کے مزار بنائے ہوئے آپ نے, کسی ایک کا ترجمہ دکھا دے قرآن کا, تو یہ پھر انہوں نے جان بوجھ کے سیاست کی اسلام کے نام کے اوپر, اپنی باتیں کرواتے رہے. سر ان کو پتا تھا قرآن کا ترجمہ ہو گیا, سورہ الزمر اور سورۃ الانعام اگر اردو میں آ گئی تو بابوں کو کس نے پوجنا ہے؟ سر بخاری کا اگر ترجمہ ہو گیا تو ساروں نے تو رفع الیدین سے نماز پڑھنی ہے, بابے سارے بغیر رفع الیدین والے نے. یہ وجہ تھی کہ بڑی شعاری ہے انہوں نے.
ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੋ ਭੋਲੇ ਸਨ ਜੇ, ਬਹੁਤ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਸਨ ਜੇ। ਔਰ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਫਿਰ ਆਪ ਰਿਜ਼ਲਟ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ। ਜਿਧਰ ਤਰਜਮੇ ਹੋਏ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ है, तो रिजल्ट निकल आया ना। इसीलिए बुजुर्ग जो काम करते हैं वो हिकमत से खाली नहीं होता। हाँ, उन्होंने बड़ी शायरी दिखाई है आपके साथ, लेकिन अल्लाह का वादा है हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली। कुर्बे क़यामत से पहले दीन को गलबा मिलना है। गलबा बाबों के जरिए नहीं मिलना था, इसी किताब से, जिस किताब ने पहले गलबा दिलाया। अब आज देखें बच्चा बच्चा एंड्रॉइड फोन खोले हुए है, कोई आयत आती है तर्जमा पढ़ लेता है। तो सर ये खिदमत तो फिर इन्होंने की है ना इस्लाम की। अच्छा, ये एंड्रॉइड फोन किस रहमतुल्लाह अलैह ने बनाया था? वो कहते हैं बुजुर्ग तो दुनिया ही कलप कर दे निगाह मार के। वो बुजुर्गों को ले आओ ते ठीपा मोबाइल नीचे चला सकते। आप मुझे बताएं, मैं किसी बुजुर्ग को कब्र से निकालूं और उसको ये मोबाइल चला लेगा? आपका बच्चा चला लेता है। और किसी का अगर इतना ईमान है ना बुजुर्गों के ऊपर, तो आज वाले बुजुर्गों में भी है। तो मैंने इनको बड़ी दफा मशवरा दिया है कि बुजुर्ग जो जनाब दुनिया चला रहे हैं, तो मैं इनको कहता हूं आपको बुजुर्गों के साथ जहाज पे बिठाते हैं। जब 10 किलोमीटर हाइट पे पहुंच जाता है ये बोइंग जहाज, जब पहुंचे तो हम पायलट को कहे तू तो भाई बिस्मिल्लाह पढ़ के ते पैराशूट नाल कूद जा, बुजुर्ग चलान ते जहाज लैंड करान। वो कितने लैंड होएगा जहाज? बुजुर्गों के मरीज भी उस जहाज ही नीचे बैठ लगे। जेडे तुहानू कहंदे बुजुर्ग दुनिया चला रहे हैं, उनको भी पता है जहाज को नहीं लैंड होना। और जो जहाज नहीं लैंड करा सकता, मैं कहता हूं किसी बुजुर्ग को आप ला के जहाज के कॉकपिट में भी बिठा देना, वो नहीं लैंड करा सकता। हाँ, लैंड कराएगा अगले जहां जाके, वो भी वो नहीं कराएगा, खुद ही होएगा। सब कहानी है, कहानियों का दौर खत्म हो चुका, क्योंकि अब एक नारा आम है। कौन सा? कि ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। तो ये इल्मी किताबी जब हम कहते हैं तो वो इल्म कौन सा इल्म होता है, वो किताब कौन सी किताब होती है? ये अल्लाह की किताब जिसपे हम बात कर रहे हैं। तो आप देखें, मैंने इस पे भी 30-35 मिनट लग गए। अब आप आ जाए सूरह अन-नबा। सो गाइस, वीडियो बहुत ज्यादा अच्छी थी। जैसे कि इनका टाइटल था जब अरब में कुरान आया, तो मतलब हमने मतलब थोड़ा बहुत सुना था कि वहाँ के पहले लोग थोड़े, हमने एक वीडियो में देखा था, हमने उसमें देखा था कि वहाँ के मतलब जो लोग थे वो थोड़े मतलब अनपढ़ थे और लोग मतलब लड़ाई वगैरह बहुत ज्यादा करते थे और एकता नहीं थी, मतलब एकजुट नहीं रहते थे, आपस में ही एक दूसरे को मारते थे। मतलब बहुत छोटी छोटी, जैसे इन्होंने भी बताया कि पानी, एक छोटी सी पानी के बाद में वो मतलब सालों तक उस मुद्दे को लेकर चलते थे। तो और बट 2 क्वालिटीज भी थी इनकी। लाइक फर्स्ट तो ये थी कि वो क्योंकि ज्यादा रेगिस्तान का एरिया होता है, तो वहां पे लोग बहुत टफ हो गए थे, उस लाइफ स्टाइल में बहुत ज्यादा टफ हो गए थे। एंड एक और चीज थी कि जुबान के बहुत, अगर उन्होंने बोल दिया है कोई चीज तो वो अपने मतलब लाइक उस चीज के बहुत पक्के थे। मतलब फिर मतलब वो ऐसा बोल भी तो रहे थे गर्दन कटवा सकते थे, बट बात से नहीं हटते थे। तो उनमें ये 2 क्वालिटीज थी और इन्हीं 2 क्वालिटीज के वजह से कुरान को वहां पे लाया गया अरब में। एंड फिर जब वो आई तो वो लोग बिल्कुल एकदम चेंज हो गए। मतलब और उनमें एक लाइक होता है ना जो एकता आ गई, मतलब एकजुट हो गए, यूनिटी आ गई। हाँ, यूनिटी आ गई, अंदर एकजुट हो गई। उन्होंने फिर बहुत मतलब लड़ाइयां भी की और उसमें वो जीते भी। और उन्होंने कितने बड़े बड़े एम्पायर्स तब के रोमन्स एंड पर्शियन एम्पायर्स को उन्होंने हराया। एंड फिर उन्हें तब पता चला कि एक्चुअली में वो जब एक साथ आए तो वो बहुत सारे लाइक चीजें कर सकते हैं। और गाइस साथ में उन्होंने मतलब इस टॉपिक से थोड़ा अलग होकर भी अलग चीजें भी बताई थी, जैसे कि कितनी ज्यादा इम्पोर्टेंस है कुरान की, है ना, कि लोगों को इन्होंने ये बताया कि लोगों को इसको पढ़ना चाहिए और इससे बहुत कुछ मतलब नॉलेज मिलेगी इंसान को। और ये चाहे कोई से भी एज के बंदे हो, उनको पढ़ना चाहिए। और वो ये भी बता रही थी कि जो कुरान पहले लिखी हुई थी, मतलब जो पहले लोगों ने लिखी होगी उस पे काफी ज्यादा, क्योंकि वो अरबी में है। तो अरबी ज्यादातर लोगों को आती नहीं है। एंड अब लोग ऐसे हो गए हैं जो अब ज्यादा ऐसे सीखना भी नहीं चाहते। एंड अगर वो करते भी हैं, पढ़ते भी है, तो वो ऐसी हार्ड मतलब उर्दू में लिखा होता है कि
समझ भी नहीं आता। तो वो ट्रांसलेशन को भी बोल रहे थे कि ऐसी ट्रांसलेशन भी करनी चाहिए जो इजीली लोगों को समझ भी आ जाए पढ़ने में, जो बच्चे भी पढ़ पाए, है ना। हाँ, ये बात भी सही बोल रहे हैं ये। सो गाइज, हमें इनकी ये वीडियो बहुत अच्छी लगी। अगर आपके पास और भी इनकी वीडियोस होंगी तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताना, हम उन पे जरूर रिएक्शन करेंगे। सो गाइज, बताना आप लोग कि आपको हमारा रिएक्शन कैसा लगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइज प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सो गाइज मेक श्योर टू फॉलो अस। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।